اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. عوان نو نبی خان عید فخور بو ضروری ٹاپک ہوگا نہیں خدمت حاصل بھی تیسم او بو انتہائی افسوس وسم جستا محترم رگینن درو صاحب جو بس پرشتی اقبال شاہین ربرار اوا تو شنیمن نو بہر حال ہتو تصویر ویڈیون پشی او انتہائی افسوس ہوئی اور یقیناً قابل مذمت اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے بہت کم. اوا ہے ویڈیو وہ وساطتا چھترار پولیس ہو نوٹس آنگک مشکمن اور وہ درخواست کرک مشکمن کی اس پر چھتر معاشرہ کیا کشیر خور علاقان سری خور اسٹیٹ انسری وہ مختلف حیرہ کیا کہ باسی اسنی ہے چھترارو عوام اسور حمید بو مخلص اور درد درد لکھک اور حتت سم جستا تان مجھے پیار محبت و خلوص و جذبو گنی حل بنین اور ہے باوجود دی پولیس کی قسم کی ہے برارو یعنی لے ملا کری عوام و پرشتہ انگیتی اسور یقیناً پولیس و بج پولیس گردی ہو انتہا بھی تشر او بھرپور اندازہ مذمت کرمن اور وہایا نوسٹ سانگک مشکمن کی چھترار امن و آشتی و جگہ حیرا پولیس گردی بالکل قابل قبول نو کیا روئے کی ہیرا ملاوزہ زنی ہیرا دروس و انسپکٹر اور وہ پولیس محکم و کندوری کی اہلکار سنی حتتاً فل فور برطرف کری آزادانہ تحقیقات کری اب ہے نورمن کی حیاتاً متعلقہ حالات و واقعات و مد نظر لکھی آزادانہ تحقیقات کری وہ انسپکٹر ہو اور وہ پولیس کندوری کی ہر ملوزہ سنی حتاً فل فور برخاست کرن بائی ورنہ چھتر و معاشرہ ہمیں کرمن اجازت تو بالکل نہ دین اور اس پر یہ کیا کشیر صف سے پشتی پولیس و نام اور چھتر و پولیس و نام اور حیا کیا کرم کیا کہ بتی شیر حیا اس پر معاشروں بچن نسور اور حیا چھترار پولیس و بچن دی زہر قاتل. لہذا اوا پولیس و چھترار و ڈی پی او صاحبت اور وا ایس ایس پی صاحبت حیا لو دک مشکمن کی وہ آزادانہ تحقیقات کری عوام و پرشت آنگین بھائی اور ہے کیا روئی کی ہے پولیس گردیا ملاوزہ سنی اور برار سن زیادتی بھی شیر ہوتے انصاف دیون بھائی یالور ماں محترم رگینان اس پر چھترار پولیس ہاتھوں نم بہچی کی تشیر اور حسکی وقت دی ہمش تشدد اختیار نو کری اسور اور تان مجھے پیار محبت و سرا کہ جگہ پولیس سمن گنی بغائی ہاتھوں شیلی عزت و سرا احترام و سرا ہاتھوں چائے شپک ہاتھوں تے دیتی تان مہمان ہوتے ہاتھوں رخصت کرن بین اور سپاشی مین کی یو ہے روین یو ہمیں کندوری کی رولیا مول رویا سنی ہے تن کیا عزت بہچی شرا ہت کیا عزت یعنی عزت شرا موش و گالین تو پھائن سے موش و گالین تو پھائن سے غیشی ہاتھ رن یعنی رولیا مولی تا تماری پہ سرانا سے و تا نلا کوئی ہسے تو ہاتھو اچھا سمن گنی کی بغاؤ مگر شطر معاشرہ کیا کشیر بو زبردست پیار محبت ہو ہے پیار محبت ہو آئین دو بچن دی برقرار بہچے کو بچن پولیس و سخت اقدامات کری کو ضرورت بوئی ورنہ پولیس و سر عوام نفرت کیا ریر دور دراز علاقہ پولیس و چائے نو پیئنی ترک چائے ہاتھوں کا نو پیئنی اور حیا کرم نو پیلک حیا کرم حامی کرم قابل مذمت ہمیں تن کے بھی معاشرہ برداشت نہ کروئی اور نفرت پیدا کرے کو خوشی و مکرور. لہٰذا ہو آزادانہ تحقیقات و مطالبہ کرما نوا درخواست کرما نوا ڈی پی او صاحبت ایس ایس پی صاحبت اور تحقیقات کری ہے تحقیقات اور نتیجہ کیا رزلٹ پشتہ کی ہائے ہتھرین سخت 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 سداری کو مطالبہ کرمن اور عوام اس پر چتر عوام کے ود دی تشدد و راست و اختیار ہم نے پت نکری اصور اور ہم غار اچھی نہیں نکوئی اور ہے اشنار تحقیقات بھی بہت ضروری مجرمن اور سزا دی کو بچن اقدامات کرن بھائی ورنہ پولیسوں کے کی لیول گریٹ لیول شے چھترا نمبر ون یعنی ہو برقرار ہے شے کو بچن ضروری شے کی کہ حیا کرم تحقیقات کری عوام و پشت آئیں گے نبائی اور حیا قسمت دہشت گردی بالکل اس پاس چھترا اور معاشرہ کے آ کے شیر اجازت بالکل نہ دین اور حیا اشناریوں تحقیقات و مطالبہ کرمن. سفن بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.